अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान पर हमला करना भारत के गले की हड्डी बन गया है। हर गुजरते दिन के साथ भारत को इंतहाई जिल्लत आमेज सूरत हाल का सामना करना पड़ता है। दुनिया के बड़े ममालिक भारत को संजीदगी से नहीं ले रहे, खा वो अमरीका हो, चीन हो या रूस हो या कोई और मुल्क। और अब शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में तो जिल्लत की इंतहा हो गई। वो इस तरह कि भारत इसरार करता रहा कि मुश्तरका एलामिये में पहलगाम वाक़े का जिक्र हो और पाकिस्तान को मुलविस करने की कोशिश की जाए। उनकी ये कोशिश तो दरकिनार, दूसरी जानिब जब एलामिया सामने आया तो उसमें लिखा था कि भारत बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी में मुलविस है। यानी बलूचिस्तान की सूरत हाल जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ था वो शंघाई ताउन तंजीम के मुश्तरका एलामिये का हिस्सा बन गया और भारत मुंह तकता रह गया। भारत के वज़ीर दिफा राजनाथ ने इस एलामिये पर गुस्से में आकर दस्तखत करने से इनकार कर दिया और ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी फतह है कि शंघाई ताउन तंजीम जो इस खित्ते की सबसे अहम तंजीम है उसमें पाकिस्तान के मौक़िफ़ को गैर मशरूत तौर पर तस्लीम कर लिया गया है। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। शंघाई ताउन तंजीम आखिर ये तंजीम है क्या? ये एक ऐसी तंजीम है जिसमें खित्ते के अहम तरीन ममालिक शामिल हैं। अगर देखा जाए तो अमरीका और वेस्ट के मुकाबले में अगर कोई तंजीम पोटेंशली मौजूद है तो वो शंघाई ताउन तंजीम है, क्योंकि इसके अंदर खित्ते के अहम तरीन ममालिक शामिल हैं, खा वो सेंट्रल एशिया से हों या वो फार ईस्ट से हों या वो जनूब मशरकी एशिया से। अहम तरीन मुल्क चीन, रूस, भारत, पाकिस्तान, ईरान, काज़किस्तान, किर्गिज़स्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और बेलारूस। यानी कि सेंट्रल एशिया के ममालिक, फार ईस्ट के ममालिक और हमारा जनूबी एशिया। ये इन ममालिक के तमाम, तकरीबन अफ़गानिस्तान को छोड़ के तमाम ममालिक इस ताउन तंजीम के हिस्सा हैं और ये मईशत को सामने रखकर बनाई गई है। और जिस तरह से दुनिया में अब आने वाले दिनों में अमरीका दबाव बढ़ा रहा है और मगरिब उसका साथ दे रहा है और वो एक हर मुल्क पर पाबंदी लगा देते हैं, उसकी कंपनियों पर पाबंदी लगा देते हैं, उसके मईशत का नातका बंद कर देते हैं, तो ऐसे में ये तंजीम एक नए ब्लॉक की सूरत में सामने आ सकती है जिसमें ये पोटेंशियल मौजूद है कि वो अमरीकी डॉलर का मुकाबला कर सकती है। ब्रिक्स के नाम से एक तंजीम बनी थी जिसमें बहुत सारी बड़ी बड़ी इकॉनमीज शामिल हुई थी जो अमेरिका और वेस्ट से अपने आप को आज़ाद करना चाहती थी, लेकिन अमरीकी दबाव के सामने वो भी घुटने टेकने पर मजबूर हो गई। अब ये तंजीम मौजूद है। इस तंजीम के अंदर भारत एक अहम रुकन था। पहले तो वो पाकिस्तान की मेंबरशिप की मुखालफत करता रहा, लेकिन पाकिस्तान ने लॉबिंग करके उसकी मेंबरशिप ले ली। अब जब पाकिस्तान इस तंजीम का रुकन बन चुका है तो पाकिस्तान ने अपनी अफादियत इसके अंदर साबित कर दी है। सेंट्रल एशियाई ममालिक से तो पाकिस्तान के ताल्लुकात वैसे ही बहुत आइडियल हैं। ताजिकिस्तान, किर्गिज़स्तान, काज़किस्तान पाकिस्तान के ब्रादर इस्लामी मुल्क है और 1992 में जब इनको आज़ादी मिली उसके बाद से पाकिस्तान ने फौरी तौर पर इनसे सफारती ताल्लुकात बहाल किए थे। चीन पाकिस्तान का सबसे टाइम टेस्टेड फ्रेंड है जिसने हर मुश्किल, अच्छे बुरे वक्त में पाकिस्तान का गैर मशरूत तौर पर साथ दिया और पाकिस्तान भी हमेशा चीन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहा। और मई के अंदर 6 मई के वाक़यात हों या 10 मई के वाक़यात, चीन ने पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी के जरिए मदद की और पाकिस्तान ने उस टेक्नोलॉजी को चीन से ज़्यादा अच्छे इस्तेमाल करके भारत को धूल चाटने पर मजबूर कर दिया। आज इस इजलास के अंदर भी चीन, रूस, किर्गिज़स्तान, सेंट्रल एशियाई ममालिक और बेलारूस की मौजूदगी में पाकिस्तान ने अपने मौक़िफ़ को दुरुस्त तस्लीम कराया। रूस एक ऐसा मुल्क था जो भारत के साथ बहुत अरसे से, जब से वो भारत तश्कील दुनिया में आया, जब से उसकी तश्कील हुई, भारत के साथ रूस के ताल्लुकात बहुत ज़बरदस्त रहे। यानी भारत हमेशा अमेरिका के मुकाबले में रूस के ब्लॉक पर रहा, लेकिन पिछले चंद सालों से भारत ने अचानक रूस की दोस्ती तर्क करके अमेरिका की गोद में जा बैठा, जो रूस को किसी सूरत पसंद नहीं था। रूस अगरचे असला बेचता है भारत को, लेकिन इसके बावजूद रूस के दिल में ये मौजूद थी कसक कि भारत जो ख़ास तौर पर उसका दोस्त था, तकरीबन उनका दोनों का दिफाई मुआहदा था एक किस्म का, उस मुआहदे को छोड़कर उसने अचानक रूस से हाथ छुड़ाया और अमेरिका के साथ दोस्ती कर ली। तो रूस को इस बात का एहसास था। इसके बाद रूस ने पाकिस्तान को अहमियत देना शुरू कर दी। पहले पाकिस्तान के लिए मुमकिन नहीं था कि रूस के साथ बायलैटरल सतह पर बहुत अच्छे ताल्लुकात रख सके। अब रूस के साथ उसका जो रूस का बहुत करीबी मुल्क है बेलारूस,
بیلاروس تو وہ ملک ہے جس کے ساتھ پاکستان کے بہت ہی زیادہ آئیڈیل تعلقات ہیں، خاص طور پر جو ہمارے پاکستان کی جس وقت موجودہ سیٹ اپ ہے گورنمنٹ کا، نواز شریف، شہباز شریف، ان کے تو پرسنل لیول پر بیلاروس کے ساتھ تعلقات ہیں، اور یہ دونوں ذاتی دوروں پر اس ملک کا دورہ کرتے ہیں، اور جب بھی بیلاروس کے صدر یہاں پر آتے ہیں تو ان کا غیر معمولی استقبال کیا جاتا ہے اور ان کو اپنے گھر کے ممبر کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے، جیسے وہ شریف فیملی کے گھر کے مہمان ہوں۔ یہ ملک، اس کے علاوہ چین سے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ چین سے ہمارے تعلقات آئیڈیل ہیں، اور ایران جو آج سے کچھ عرصے پہلے تک انڈیا کی دوستی کا دم بھرتا تھا، اس کو بھی حالیہ اسرائیل ایران جنگ کے اندر ریئلائز ہو گیا کہ انڈیا سب سے زیادہ مشکوک ملک ہے اس دنیا کے اندر، اور وہ کبھی بھی دھوکہ دے سکتا ہے، اور اس نے اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے اندر سازشوں کا بازار گرم کر دیا، بلکہ اس نے اسرائیل کے ایجنٹ کا کردار ادا کیا۔ ایران کے اندر جو انڈین اہلکار موجود تھے وہ انڈیا کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے لیے کام کرتے رہے، اور انہوں نے اسرائیل کو انٹیلیجنس فراہم کی، جس کی بنیاد پر اسرائیل نے ایران کے اندر اپنے مخصوص اہداف کو پرفیکشن کے ساتھ نشانہ بنایا، جس سے ایران کی جو عسکری قیادت تھی، جو پاسداران تھے اور جو سائنسدان تھے، وہ جان سے گئے اور شہید ہو گئے۔ اس میں انڈیا کا برابر کا ہاتھ تھا۔ تو ایسے میں ایران کا جو کردار ہے وہ بہت جو ایران نے انڈیا کے کردار کو بہت مشکوک پایا ہے۔ تو اس کے بعد بھی ایران ایک ایسا ملک ہے جس کی پارلیمنٹ کے اندر بھی اب تشکر پاکستان کا ذکر ہو رہا ہے، وہاں نعرے لگ رہے ہیں، صدر کی تقریر کے دوران تشکر پاکستان کی بات ہو رہی ہے۔ تو ایسے میں پاکستان ایران تعلقات بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو روس، چین، ایران، یہ تین خطے کے اہم ترین ممالک ہیں جو اس وقت پاکستان کے بہت قریب آ چکے ہیں، اور ان تمام ممالک کے انڈیا کے ساتھ تعلقات اب کشیدگی کی صورت اختیار کر چکے ہیں۔ تو ایسے میں انڈیا کے لیے پاسبل نہیں تھا کہ وہ پاکستان کے خلاف اس پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان پر دھونس دھاندلی کے ذریعے دہشت گردی کے الزام لگا سکے۔ پہلگام کا واقعہ، جس کو دنیا نے تسلیم کیا ہے کہ وہ بھارت کا ایک انٹرنل معاملہ ہے، اور بھارت اس حوالے سے کوئی بھی ثبوت آج تک دنیا کے سامنے پیش نہیں کر سکا، وہ پاکستان کے ساتھ اس کو لنک نہیں کر سکا۔ پاکستان نے دوسری جانب ہمیشہ موقف ظاہر کیا ہے کہ وہ اس واقعے کی غیر مشروط انٹرنیشنل تحقیقات کرانے کے لیے تیار ہے، تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے، اور بھارت کسی بھی ایسے واقعے کو بنیاد بنا کر پاکستان کے اندر جارحیت کرنے کی کوشش نہ کر سکے۔ وزیر دفاع راج ناتھ جو چائنا کے اندر موجود تھے، وہ بہت چیختے چلاتے رہے، پریس ٹاک کی، میڈیا سے بات کی، سب سے بات کی، وہاں پر روٹ کے ان کو دکھاتے رہے، لیکن اس کے باوجود کسی نے ان کی بات پر کان نہیں دھری۔ پہلگام واقعے کو انہوں نے اعلامیے کا حصہ بنانے سے انکار کر دیا، وہ اصرار کرتے رہے، کہتے رہے، دلائل دیتے رہے کہ خدا را اس کو شامل کر لیں۔ انہوں نے پہلگام واقعے کو تو شامل نہیں کیا، لیکن پاکستان کے اس موقف کی تائید کر دی کہ پاکستان کا علاقہ بلوچستان، جو صوبہ بلوچستان ہے، اس کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے، اور اس دہشت گردی کے اندر غیر ملکی ہاتھ ملوث ہیں، اور وہ غیر ملکی ہاتھ کوئی اور نہیں، صرف بھارت ہے، کیونکہ بھارت اعلانیہ طور پر بلوچستان کے اندر دہشت گردی کرانے، بھارت بلوچستان کو ایک آزادی کی تحریک وہاں پر اس کو چلانے کے لیے ہمیشہ فنڈنگ کے لیے تیار رہتا ہے، یعنی وہ وہاں پر ایسے ملک دشمن عناصر پیدا کرنا چاہتا ہے جو پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرہ ہو۔ اگرچہ بلوچستان کی غیور عوام ان کو ہمیشہ مسترد کرتی رہی ہے، لیکن پھر بھی چند لوگ ان کے بہکاوے میں آ کے مالی فائدے کے لیے ان کے ساتھ مل کر یا کسی ناراضگی کی وجہ سے ان کے ساتھ مل جاتے ہیں، لیکن بھارت کی ہر سازش اب تک ناکام ہوتی رہی ہے، اور اب انٹرنیشنلی بھی ریکگنیشن مل رہی ہے اس بات کو۔ SCO پلیٹ فارم سے مشترکہ اعلامیے میں یہ بات آنا کہ بلوچستان کے اندر بھارت دہشت گردی میں ملوث ہے، پاکستان کی سفارتی سطح پر ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس کے علاوہ بھارت کو SCO پلیٹ فارم سے ایک بڑا کلیئر کٹ میسج کیا ہے کہ آپ کا اس خطے کا چودھری بننے کا جو خواب ہے وہ کبھی پورا نہیں ہوگا، نہ روس اس کو قبول کرے گا، نہ چین اس کو قبول کرے گا۔ پاکستان سے تو آپ ویسے بھی تازہ مار کھا کے بیٹھے ہیں۔ اس کے علاوہ بیلاروس، ایران، آپ کو کوئی ملک سپورٹ نہیں کرے گا۔ ازبکستان، کرغزستان اور تاجکستان، وہ تو ویسے ہی آپ سے شاکی ہیں آپ کے رویے سے، اور وہ روس کے ساتھ اور چین کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے ہر وقت تیار بیٹھے رہتے ہیں۔ تو انڈیا ایک منڈی ہے بہت بڑی، لیکن انڈیا اگر اپنا رویہ درست نہیں کرے گا تو یہ باقی ممالک بھی انڈیا کو کسی صورت لفٹ کرانے کو تیار نہیں ہیں۔